أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علم الخواب خواب میں اپنے آپ کو آگ لگانا علم التعبیر کے حساب سے یہ خواب اچھی نہیں ہے اور یہ ایک ایسے فرد کے بارے میں ہے جو اس وقت اپنی ذہنی انتشار اور معاملات میں خرابی کی انتہا پر پہنچا ہوا ہے ہو سکتا ہے کہ ابھی آپ کو اس کا پورا ادراک نہ ہو کہ آپ کس طرح اپنے آپ کو ضائع کر رہے ہیں کس طرح اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں لیکن یہ اسی ہی چیز کی علامت ہے کہ آپ معاملات کو اپنے سر لے رہے ہیں اور آپ مسائل کو حل کرنے میں یا خاندانی معاملات کے حوالے سے ایسی کوششیں کر رہے ہیں جن کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا اور اگر کوئی نتیجہ ہوگا تو صرف آپ کی اپنی ذات کی خرابی اور تباہی کے حوالے سے ہوگا جس طرح کہ آپ نے خواب میں دیکھا کہ بھی آپ اپنے آپ کو آگ لگا رہے ہیں یا کوئی فرد اپنے آپ کو آگ لگا رہا ہے تو بلحاظ تعبیر بھی یہ اسی بات کی علامت ہے کہ وہ ایسے فیصلے کر رہا ہے ایسے معاملات میں داخل ہو گیا ہے جہاں پہ اس کو کوئی کامیابی نہیں ملے گی بلکہ اس کی شخصیت جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گی یہ خواب آپ دوسری کیفیت میں بھی دیکھ سکتے ہیں اور وہ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو جلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں پہلی صورت تو یہ تھی کہ آپ نے اپنے آپ کو آگ لگائی ہے اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ آگ میں جل رہے ہیں اس خواب کا مطلب بھی کم و پیش ایسا ہی ہے کہ آپ ایسے مسائل کا شکار ہیں جن پر آپ کھل کر بات نہیں کر رہے جن لوگوں کے ساتھ آپ کو ان مسائل درپیش ہیں یا جو لوگ آپ کے لیے پریشانی کا باعث ہیں ان کے جو الزامات ہیں ان کے جو رویے ہیں اس کا آپ اپنے آپ کو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں اور اپنا نقصان کر رہے ہیں سو یہ دونوں خواب اور ان کی تعبیریں کم و پیش ملتی جلتی ہیں اور جب بھی آپ ایسے خواب دیکھیں تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے طرز عمل اپنے فیصلوں اپنے رویے اور اپنی سوچ میں تبدیلی لانے کی کوشش کریں اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو دین و دنیا میں کامیابی عطا فرمائے آمین